तीन काम ऐसे हैं उनका इंतजाम
پہلا کام کون سا ہے کہ تجوید کے ساتھ قرآن مجید پڑھنے کا ہے. قرآن مجید کی تلاوت ہوتی ہو تجوید کے ساتھ. لیکن آپ جانتے ہیں عربی زبان بہت حساس ہے, قرآن مجید کو ذہن جلیل سے غلطیوں کے ساتھ پڑھنے والے کے علاوہ نماز بھی یہ بعض دفعہ کفر تک پہنچ جاتا ہے. اس لیے قرآن مجید کو تجوید کے ساتھ گھروں میں تلاوت اداروں کا ایک جگہ ادارہ جہاں تجوید کا اہتمام ہو رہا ہے. دوسرے قرآن کرام قرآن پڑھنے والے پڑھانے والے ان لوگوں کا احترام ہو رہا ہوں. اور تیسرے صوف قرآن کی عظمت قرآن کا جو نسخہ ہے لکھا ہو اس کی طرف قلم نہ کی جائے, اس کو صاف ستھرے میدان میں رکھا جائے, اونچی جگہ رکھا جائے, کسی قسم کی بے ادبی سے رہو. تین کام اس کے یہاں حضرت نے اچھی بات لکھی ہے کہ تین باتوں کا جن کے یہاں انتظام ہو دنیا اور آخرت کی گھروں میں فراوانی اگر نہ آئے تو میدان محشر میں میرا دعوت آنا. دنیا کی نہیں آخرت تو ملے ہی ملے لیکن دنیا میں بھی بالکل صحیح ہے. قرآن کے قرآن مجید کے ساتھ جو لوگ جڑتے ہیں اسی طرح کا اپنا تعلق کا اظہار کرتے ہیں, اس کے ساتھ اپنی وابستگی کا اظہار کرتے ہیں, قرآن والوں کا مدد کرتے ہیں, قرآن اداروں کا مدد کرتے ہیں, اور لوگوں کے ساتھ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ دنیا میں بھی ضرور عجیب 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 عجیب. یہ ہمیں موقع ملا ہے, سنہرا موقع ملا ہے دارال قرآن کی دنیا رکھی ہے یہاں پر. ہم میں سے ہر ایک آدمی اس کی کوشش کرے گا کہ ہم لوگ اس میں زیادہ سے زیادہ ماشاء اللہ لکھا ہے. شروع کر سکتے ہیں حضرت کی دعائیں جو سامنے ہوگا دوڑ دیا ہوگا قرآن حامل عیسائی کے قرآن کے سامنے مجسم قرآن کے سامنے اگر ہم لوگ اس کا اظہار کریں گے دوڑ ہے. اور بھی لوگ اس کا اظہار بنا سکتے ہیں. کتنے ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اللهم ارحمنا وارحم المسلمين اللهم ارحمنا وارحم المسلمين ذات ذات كلام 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 نسبت حاصل کرنے کے لیے بلائے کریں اس تقریب سعید میں شریک ہوئے ہم سب کو بلائے کریں قرآن مجید کی عظیم اور مقدس نسبت برکت سے عطا فرماتا ہے. قرآن سے وابستگی کا اشارے کا ذریعہ بنیں اسلامی عافیت اور سہولت کے ساتھ آسانی کے ساتھ مکمل فرما دیا ہم سب کو اس اٹھنے کی سعادت حاصل ہے. اس میں سے داری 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 توفیق نصیب فرماتا کریم کے دارے کا پڑھنے والوں پڑھانے والوں چلانے والوں قائم کرنے والوں تعاون کرنے والوں سے محبت کرنے والوں لوگوں کا سر جانے کا محبت سے اس پر نظر ڈالنے والوں کو خیر سے برکتوں سے رحمتوں سے اپنی ولایت سے اپنی معرفت سے پرانی علوم کے خزانوں سے مالا مال شر سے گناہ سے حادثے سے ہر برائی برائی ہر خیانت سے پڑھنے والے پڑھانے والے ہمیں ہمارے ملت کو آپ نے فضل و برکات سے پورا پورا استفادہ کرنے کی توفیق نصیب فرمائی. قدردانی کے ساتھ اپنے قابلین کی اختیار کو غنیمت اور سمجھ کر اسے استفادے کی توفیق ہم سب کو نصیب فرمائی. صحیح فکر کر سے حاضرین سے حاضرین قبول فرما لیں کہ تمام جائز برادوں کا پوری فرما لیں ہمارے تمام بیماروں کو شفا کامل عطا فرمائے, پریشان حالوں کی پریشانیوں کو دور فرما دیں, بے روزگاروں کو اللہ تعالیٰ روزگار فرما دیں. لوگوں نے دعاؤں کے لیے کہا ہے کیا ہے اور اپنے دلوں میں جائز تمنائیں رکھتے ہیں یا ان کے ہر
حق ہے ہمارے رب والا سے ملاقات کرتے ہیں, سب کی جائز مرادوں کو پوری فرمائے, ہمارے دعاؤں کو ان فضل طرف سے قبول فرمائے. سبحان رب کی طرف سے ہمارے سے بول, السلام علیکم و رحمۃ اللہ و برکاتہ.